حدیث قدسی ہے جو شخص کثرت سے درود شریف پڑھے گا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس کی شفاعت کا ذمہ لیتے ہیں یا محمد محمد میں کہتا گیا نور کے موتیوں کی لڑی بن گئی مرحبا مرحبا یا رسول اللہ مرحبا مرحبا یا رسول نعت بھی بن گئی بات بھی بن گئی جب چھڑا تذکرہ میری سرکار کا والضحا پڑھ لیا والخمر کہہ دیا آیتوں سے ملاتا گیا آیتوں سے ملاتا گیا آیتیں نعت بھی بن گئی بات بھی بن گئی جوں جوں پڑھتے گئے خود بھی صلی اللہ جوں جوں پڑھتے گئے خود بھی صلی اللہ باغ جنت نکھرتا سنورتا گیا باغ جنت نکھرتا سنورتا گیا ساری جنت کو جا کے سمیٹا گیا ایک مدینے کی چھوٹی گلی بن گئی نور تھے یا بشر یہ الگ بات ہے جس جگہ پہ رکھے تھے آخا نے قدم جتنے ظلم تھے سب روشنی بن گئی مرحبا مرحبا یا رسول اللہ نعت بھی بن گئی بات بھی بن گئی ماشاءاللہ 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 اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر کٹ چھٹ کر کے